کرسچن کمیونٹی اپنی خوشیاں منا رہی ہے پر کچھ لوگ شراب کی فروخت کی وجہ سے اپنی ناراضگی دکھاتے نظر آتے ہیں۔ خاص طور پر لوگوں کا کہنا تھا ہمارے مذہب میں شراب حرام ہے اور خاص تہوار کے دن لوگ شراب پی کر ہمارے تہوار خراب کرتے ہیں۔ لوگوں کا کہنا تھا کہ ہمارے حکمرانوں کو چاہیے، یہ اسلامی ملک ہے، ہمارے نام پر شراب فروخت کی جا رہی ہے، اس کو مکمل طور پر بند کیا جائے۔ تو آپ کی کیا کمپلین ہے، ذرا بتائیں گے آپ؟ ہماری کمپلین سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ اتنا بڑا ایریا ہے اور یہاں پر شراب کے شاپس یہاں پر دو کھلی ہوئی ہیں، اور یہ شراب پی پی کر ہماری نوجوان جو نسل ہے، نوجوان بیٹے ہمارے مر رہے ہیں اور ان کی حالت اتنی بری ہو چکی ہے، لیکن یہ شراب خانے بند کرنا نہیں کوئی چاہتا، وہ بند نہیں کر رہے ہیں۔ یہ جو لڑائیاں جھگڑے ہوتے ہیں، یہ پی پلا کے یہ لڑکے جو ہے گند کرتے ہیں، ہمارے یہاں بہو بیٹیاں بہنیں چرچ جاتی ہیں، ان کو راستہ نہیں ملتا شراب پی کے یہ گند کرتے ہیں۔ یہ مافیا ہے، یہ مافیا اتنی زورا بار ہو گئی ہے، یہ بند کرنے کا اسٹور نام ہی نہیں لے رہی۔ ایس ایچ او صاحب کو میں نے اپلیکیشن دیا ہے، پادری صاحب میرے ساتھ گئے ہیں 8-10، ڈی اے جی صاحب کو میں نے اپلیکیشن دیا 8-10 پادری میرے ساتھ گئے ہیں، ایس ایس پی صاحب کو میں نے اپلیکیشن دیا ہے، تمام لوگ گئے ہیں ہمارے جو پادری ہیں، لیکن پھر بھی یہ نہیں بند کر رہا ہے۔ پی سی محمد ابراہیم صاحب ہمیں ملے ہیں، ہم ان سے معلوم کرتے ہیں کہ انہوں نے جو کمپلین کی ہماری اقلیتی بھائیوں نے، تو اس کے خلاف کیا عمل درآمد ہو رہا ہے؟ کمپلین کا جو انہوں نے کیا ہے تو اسی کے اوپر اسی ٹائم میں نے رد عمل دکھایا، میں فوری ان کے پاس گیا ہوں، میں نے بولا بھائی بند کر دو، ہمارے کو اوپر سے احکامات ملے ہیں، 2 دن ان کی عید ہے، تب تک تم کوئی بھی نہیں کھولے گا۔ انہوں نے بولا صاحب ہمارے کو تھوڑا سا ٹائم دو، ہم بند کر دیتے ہیں۔ صبح سے لے کے باجی وہ 1 گھنٹے کا ٹائم مانگ رہے ہیں، ابھی تک ان کا گھنٹہ جو ہے وہ پورا نہیں ہویا، وہ مافیا نہیں ابھی تک بند کریں گے، وہ بالکل نہیں بند کریں گے وہ۔ جی ناظرین، تو آپ نے دیکھا ہم لوگوں نے ان کا موقف لیا، ہم نے پی سی صاحب سے بھی بات کی ہے، انہوں نے بھی ہمیں کہا ہے اور یقین دلایا ہے اس بات کا کہ اگر ان لوگوں نے دکان بند نہیں کی، یہ شاپ وائن شاپ بند نہیں ہوئی، تو وہ قانونی کارروائی کریں گے۔ تو ہم امید کرتے ہیں ان سے بھی کہ یہ قانونی کارروائی کریں اور ان لوگوں کی مدد کریں اور ان لوگوں کے مسئلے مسائل کو حل کریں۔ کیمرہ مین محمد جنید کے ساتھ فوزیہ بیگ، بقا نیوز، کراچی۔